अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं अनबिशा सलीम। मैं हूं आपके साथ रमशा साजिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज करेंगे इस खबर से। पाक बहरिया आज का यादगार दिन हंगू डे के तौर पर मना रही है। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पैगाम में कहा कि 9 दिसंबर 1971 को हंगोर हमले ने जाबाजी और दिलेरी का मुजाहरा किया। हंगोर हमले ने तारीख रकम की तक दुश्मन के जहन पर नक्श है। फील्ड मार्शल ने कहा कि 1971 में भी पाक बहरिया दुश्मन के लिए समंदर में सीसा फैलाई दीवार थी और आज भी ये मुल्क की बहरी सरहदों पर आनी फसील है। नेवल चीफ का कहना था कि 8 जदीद हंगोर क्लास आबदों से अनकरीब पाक बहरिया में शामिल हो रही हैं। पाक बहरिया हर मुहाज पर दुश्मन के दांत खट्टे करने के लिए हम वक्त तैयार है। पाक बहरिया ने हंगोर पर खुसूसी दस्तावेज़ी फिल्म हदफ जारी कर दी। हंगोर पाकिस्तान के नाकाबिल तस्खीर दिफा की रोशन अलामत है। 9 दिसंबर 1971 को हंगोर ने भारतीय बहरी गुरूर को खाक में मिलाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुआशी अशारियों से मुतमईन हो गए। अवाम को जल्द बैन अक़वामी कर्ज़ों से निजात और मुआशी खुद किफ़ालत की खुशखबरी सुना दी। मुआशी टीम को शाबाशी देते हुए कहा कि फील्ड मार्शल चीफ डिफेंस ऑफ फोर्सेस का किरदार कलीदी है। डिफ़ॉल्ट के दहाने से मुल्क को इस्तेकाम और तरक्की की सिमत में गामज़द करना एक कठिन मरहला था। पाकिस्तान जल्द कर्जों से मुकम्मल निजात हासिल कर लेगा। मुआशी मैदान में जल्द खुद कफील हो जाएंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौम को खुशखबरी सुना दी। वज़ीर आज़म की हुकूमती मुआशी टीम की कोशिशों की पज़ीराई करते हुए कहा, डिफ़ॉल्ट के दहाने से मुल्क को इस्तेहकाम और तरक्की की सिमत में गामज़न करना एक कठिन मरहला था। इस्लाहाती एजेंडे के निफाज पाकिस्तान की मुआशी तरक्की की राह हमवार करने में फील्ड मार्शल की मुआवनत का कलीदी किरदार है। वज़ीर आज़म ने कहा, कौम ने मुआशी मुश्किलात बर्दाश्त करके नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। पाकिस्तान की मुआशी इस्लाहात और डिजिटाइजेशन कामयाब केस स्टडी के तौर पर दुनिया भर में मिसाल बन गई है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की का ख्वाब जल्द शर्मिंदा ताबीर होगा। बतौर खादिम पाकिस्तान पाकिस्तानी अवाम की खुशहाली और मुल्क की बैरूनी कर्जों से मुकम्मल निजात तक मेहनत जारी रखूंगा। पाकिस्तान में करप्शन के तासुर में वाज़ेह कमी वाज़ेह हुई है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल सर्वे रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक शफाफियत में इजाफा हुआ है। रिश्वत सितानी का गर्म बाजार भी ठंडा हो गया है। सरकारी फाइलों को भुलाने के लिए अब मुट्ठी गर्म नहीं करनी पड़ती। अब सरकारी कामों के लिए मुट्ठी गर्म नहीं करनी पड़ती। 66% पाकिस्तानी सरकारी इदारों की कारकर्दगी से मुतमईन हो गए। NCPS ने 2025 के सर्वे की रिपोर्ट जारी कर दी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान के मुताबिक 43% ने क़ुव्वत ख़रीद में बेहतरी का जिक्र किया है। 60% पाकिस्तानियों का मानना है कि हुकूमत ने IMF मुआहदे और FATF से निजात पाकर मईशत को मुस्तहकम किया। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान के मुताबिक बदउनवानी के तासुर में पाकिस्तान सरफ़हरिस्त, जबकि टेंडर्स और प्रोक्योरमेंट में दूसरे, अदलिया तीसरे, बिजली और तवानाई चौथे और सेहत का शोबा 5वें नंबर पर है। सर्वे 22 सितंबर से 29 सितंबर 2025 के दौरान किया गया। करप्शन ने मुल्क की जड़ों को खोखला कर दिया है। करप्शन किसी भी मुल्क और मुआशरे को तबाह कर देती है। बदउनवानी कौमी तरक्की की सबसे बड़ी रुकावट है, उसे जड़ से ख़त्म करना होगा। करप्शन के खात्मे के लिए टेक्नोलॉजी और जदीद निज़ाम नागुज़ीर है। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के मौके पर सदर, वज़ीर आज़म समेत आला क़यादत के पैगामात आपको अपडेट कर रहे हैं। करप्शन ने मुल्क की जड़ों को खोखला कर दिया है। करप्शन किसी भी मुल्क और मुआशरे को तबाह कर देती है। बदउनवानी कौमी तरक्की की सबसे बड़ी रुकावट है, इसे जड़ से ख़त्म करना होगा। करप्शन के खात्मे के लिए टेक्नोलॉजी और जदीद निज़ाम नागुज़ीर है। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे के मौके पर सदर और वज़ीर आज़म समेत आला क़यादत के पैगामात। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड इजलास में अहम पेशरफ। जायज़ा इजलास में पाकिस्तान के लिए $1 अरब 20 करोड़ मालियत की किस्त मंजूर कर ली गई। IMF के मुताबिक पाकिस्तान ने मुआशी इस्लाहात के लिए तमाम शराइत पूरी की हैं। माशी बहाली के सफ़र में बड़ा संग मील। IMF एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने पाकिस्तान के लिए तौसी फंड सहूलत के तहत दूसरे जायजे की मंजूरी दे दी। इस फैसले से पाकिस्तान को $1 अरब की फौरी अदायगी मुमकिन हो गई। इसी के तहत RSF के पहले जायजे की भी मंजूरी दे दी गई, जिसके तहत पाकिस्तान को $200 मिलियन मिलेंगे। IMF के मुताबिक गुज़िश्ता साल सैलाब के बावजूद पाकिस्तान ने मुआशी इस्तेहकाम बरकरार रखा
مالی خسارے میں کمی، بہتر مالی نظم و ضبط اور حکومت کی اصلاحاتی کوششوں کو عالمی ادارے نے سراہا۔ اعلامیے کے مطابق پاکستان نے مالی سال 2025 میں 1.3% بنیادی سرپلس حاصل کیا، جبکہ زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ کر 14.5 ارب ڈالر تک پہنچ گئے ہیں۔ حالیہ مہنگائی کے دباؤ کو IMF نے عارضی قرار دیتے ہوئے کہا کہ سخت مالیاتی پالیسی اور اصلاحات مہنگائی کو قابو لانے میں مدد کریں گی۔ انڈونیشیا کے صدر پرابو سوبیانتو کے اعزاز میں وزیر اعظم ہاؤس میں استقبالیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ معزز مہمان کو مسلح افواج کے چاق و چوبند دستے کی جانب سے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ مختلف دھنیں پیش کر کے انڈونیشین صدر کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے معزز مہمان کا استقبال کیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور انڈونیشین صدر نے اپنے اپنے وفد کا تعارف کرایا۔ بعد ازاں انڈونیشیا کے صدر نے وزیر اعظم ہاؤس میں پودا بھی لگایا۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے زیر انتظام کراچی میں 12 کوڈا مشقوں کا انعقاد کیا گیا۔ 13ویں 12 کوڈا مشق 11 دسمبر تک جاری رہیں گی، جس میں 20 ممالک شرکت کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر ماحولیات تبدیلی مصدق ملک نے مشق کا افتتاح کیا۔ ریئر ایڈمرل شہزاد اقبال، ڈائریکٹر جنرل پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی نے خطاب میں کہا کہ میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کوسٹل انفراسٹرکچر کی بہتری کے لیے ہمت انگوش ہے۔ سمندری سرگرمیوں میں آئل ٹینکرز کی آمد و رفت سے ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہوتا ہے۔ سمندری آلودگی، حادثات اور حیاتیات کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے کنٹرول سسٹم متحرک ہے۔ اور اب یہ جانیے، ایک سیاسی جماعت نے قومی اداروں کو نشانہ بنانے کی عادت بنا لی ہے۔ ہمارا مطالبہ ہے کہ تمام اداروں کو اپنے دائرے میں رہ کر کام کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری سے پنجاب بھر میں 15,000 سے زائد ووٹ دینے والے 70 سے زائد ٹکٹ ہولڈرز کی گورنر ہاؤس لاہور میں ملاقات ہوئی، جس میں صوبے کی سیاسی صورتحال پر بات چیت کی گئی۔ بانی کے خلاف غداری کے مقدمے کا امکان رد نہیں کرتا، انجام بانی MKM جیسا بھی ہو سکتا ہے۔ سینئر لیگی رہنما سینیٹر رانا ثنا نے کہا کہ اچانک کچھ نہیں ہوا، بانی کی متنازع پوسٹ بہنوں کے بیانات کے بعد ایک پوائنٹ سے آنے پر فیصلہ کیا گیا۔ فوج اور سربراہ کے خلاف حد عبور کریں گے تو اسے برداشت نہیں کیا جائے گا۔ DG ISPR کا بیان متوازن اور دو ٹوک ہے، سیاسی نہ سمجھا جائے۔ لندن کی عدالت نے عادل راجہ کے خلاف بڑا فیصلہ دے دیا ہے۔ جج نے واضح حکم دیا کہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد نصیر کے خلاف لگائے گئے الزامات بے بنیاد ہیں اور عادل راجہ عوامی سطح پر معافی مانگیں گے۔ معافی 28 دن تک ان کے ایکس، فیس بک، یوٹیوب اور ویب سائٹ پر رہے گی۔ ساتھ ہی 22 دسمبر تک خرجانے اور عدالتی اخراجات سمیت 3,10,000 پاؤنڈ بھی جمع کروانا ہوں گے۔ موسم سرما میں گیس کی طلب میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے موجودہ صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آج بھی اعلیٰ سطح کے جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ وزیر اعظم نے گیس کی فراہمی کو یقینی بنانے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ وفاقی وزیر برائے پیٹرولیم علی پرویز ملک کا قومی اسمبلی اجلاس میں توجہ دلاؤ نوٹس پر اظہار خیال۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی ہے کہ گھریلو صارفین کو صبح 5 بجے سے لے کر رات 10 بجے تک بلا تعطل گیس کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ ابھی آپ کو براہ راست چلتے ہیں لاہور، جہاں پر اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نیوز کانفرنس کر رہے ہیں۔ پہلے 6 ماہ کے اندر بلا جواز جیلوں میں ڈالے گئے، آپ نے لوگوں کے گھر مسمار کیے جا کے کہ یہ میرے سیاسی مخالف ہیں۔ آپ نے ان کو تھانوں میں، FIA میں، نیب میں، ہر اس ٹول کو آپ نے اتنے برے طریقے سے لوگوں کے اوپر باہر نکال کے پھینکا۔ آپ نے تو اس وقت وہ کیا تو میں لگ رہا تھا کہ یہ سیاست کے خلاف بھی ایک خوفناک سازش ہے، جس کو کرنے کے بعد لوگوں کے اور سیاستدانوں کے درمیان ایک نفرت پیدا کر دی جائے، تاکہ کوئی اس کے جو اثرات ہیں وہ ایک پھر کس کو ندیم بابر کا قصہ بھولا، پھر کس کو قطر کی ڈیل کا قصہ بھولا، پھر کس کو LNGs کا قصہ بھولا، پھر کس کو بھولا کہ کن لوگوں نے کتنے پیسے آپ کو دیے۔ Nobody has forgotten that۔ میں تو حیران ہوں آج کے موجودہ
حکمرانوں کے اس رویے پر کہ اگر آپ کے خلاف صرف کرپشن کی بات پبلک میں اسٹک نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، عوام آپ سمجھتے ہیں کہ جو آپ کے خلاف 3-4 فیصلے ہیں، میں بھی ان فیصلوں کے خلاف تھا. مجھے تو کسی نے کہا کہ بشرا بی بی پہ آپ بات کریں کیسے، میں کہا دیٹس اے پرسنل میٹر، پرسنل لائف، میں آئی وونٹ میک اے کمنٹ آن دیٹ. لیکن یہ فیصلے جو آپ کے ہیں جس میں آپ نے، آئی ایم ناٹ اسپیکنگ فرام اینی پارٹیز پوزیشن، میں اکبر ایس احمد کی بات کر رہا ہوں. مجھے وہ آدمی بہر صورت ان کوائف اور حقائق کی بنیاد پر جن پیپرز کا میں پریوی ہوں، آئی ہیو سین دوز پیپرز کہ جو پبلک کے نام پر فنڈز اکٹھے کیے جاتے تھے، سوشل ویلفیئر کے لیے اکٹھے کیے جاتے تھے، کینسر ٹریٹمنٹ جیسے نوبل کاز کے لیے اکٹھے کیے جاتے تھے، جو ممبرشپس کریٹ کی جاتی تھی. میرے ایک دوست ہیں شکاگو میں، از لائک فیملی ٹو می. انہوں نے مجھے کہا کہ میں نے 80,000 پاؤنڈز اکٹھے کر کے بھیجے ہیں، $80,000 آئی بیگ یو این اپالوجی فار دیٹ. $80,000 بھیجے ہیں جس میں میری اتنی کنٹریبیوشن ہے. And I sent that money for the noble cause of cancer treatment, but I have been informed that money has been taken to the political party's account, and since that day میں نے اس کے بعد فردر فنڈنگ. کیا بات میں کیسے بتاؤں کہ کیا کردار، کیا کال و فیل. میں کسی کے خلاف بات نہیں کر رہا، میں یہ صرف حقائق پر مبنی وہ کوائف بتا رہا ہوں جو کہ پبلک ریکارڈ میں ہے. اور پھر چلتے چلتے بات 9 مئی تک آ جاتی ہے. یہ اب ذرا معاملہ سنگین ہے اور وہ بہت اس پہ مجھے اعتراض ہے اور بڑی شدت سے میں اس پر اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ میرا ایک آئینی عہدہ ہے. میں پارٹی پوزیشن سے تو بول نہیں سکتا. وین آئی سٹ آن دیٹ چیئر ایز اسپیکر آئی وانٹ ٹو مینٹین بیسٹ آف مائی نیوٹریلٹی بیکاز آئی ایم انڈر اوتھ. لیکن ایز پاکستانی میرے کنسرنز ہیں، اور وہ کنسرنز کیا ہیں؟ یہ کل آپ صحافیوں نے، دوستوں نے یہ سوال پوچھے تو اس کا جواب میں آپ کو دیں لگوں. دیکھیں 9 مئی کا واقعہ جب پیش آتا ہے، آج اس 9 مئی سے ایک سفر گزرا ہے اور یہ طوالت کچھ ماہ پر مشتمل ہے، جو کہ ایک سال کا عرصہ گزارنے کے بعد، 1.5 سال کا عرصہ گزارنے کے بعد 9 مئی کے بعد ایک 10 مئی بھی آ گئی. اب ان دو میں کنٹراسٹ کیا؟ 10 مئی نے میرا سر فخر سے بلند کیا. 10 مئی نے اقوام عالم میں مجھے ایک ممتاز قوم کے طور پہ کھڑا کیا. 10 مئی میں ایک ایسے ملک کے ساتھ، میں جنگوں کے خلاف ہوں، مجھے خوف آتا ہے بارود سے، مجھے اس آگ سے، اس موت سے، وہ جو خون کے لوتھڑے اور انسانی اعضاء کے چیتھڑے اڑتے ہیں، میں ان کو دیکھ کے سہم جاتا ہوں. مجھے اپنے بچوں کے لیے ایک محفوظ دنیا، ایک ایسی دنیا چاہیے جس کے اندر خوشحالی ہو، خوبصورتی ہو، پروگریس ہو، ڈیولپمنٹ ہو، جس کے اندر اکنامک گروتھ ہو رہی ہو، لوگوں کی گڈ لائف ہو رہی ہو. یہ جنگوں والی، یہ بارود کی، یہ سریے کے ساتھ ٹنگی لاشیں، یہ گن گھچاتے جہاز، یہ درندگی مجھے سہماتی ہے. لیکن میں نے کیا دیکھا؟ میں نے دیکھا کہ پاکستان کی یہ فوج جس کے ساتھ میری جذباتی وابستگی ہے، اس وردی کی تکریم، اس کے فخر پر میں مر مٹنے کو تیار ہوں. اس کا مسئلہ میری جمہوریت کے ساتھ، اس ایوان کے ساتھ نہیں ہے. کیا آپ نے فوج کو کمزور، پارلیمنٹ کو مضبوط کرنا ہے یا سیاست کو مضبوط کرنا ہے؟ فوج کو کمزور کر کے کرنا. اگر آپ کا کردار یہ ہے کہ آپ نے فوج کا کندھا استعمال نہیں کیا تو آپ یہ حق رکھتے ہیں بات کرنے کا. لیکن اگر آپ کی اپنی پیدائش اسی نرسری میں ہے، انکیوبیشن وہاں ہے، کنسیو وہاں ہوئی ہے، برتھ وہاں ہوئی ہے، تو پھر کیا کرتے ہو یار؟ پھر اس کو کمزور کر کے، یعنی وہ میری سرحدوں کی حفاظت کرنے کے قابل بھی نہ رہے. کچھ اپنے قول و فعل پہ، کردار پہ غور کرو. میں سب کو تنبیہ کرتا ہوں، میری درخواست ہے کہ یہاں تک معاملہ لے کر جانا. مجھے اس فوج کے ساتھ ایک جذباتی وابستگی ہے. I had the courage even to speak in my party. بھائی we said that. میں آج بطور اسپیکر آف دا اسمبلی کہہ رہا ہوں کہ اس ملک پر رحم کرو. اس کی انا کسی کی اتنی بڑی نہیں ہے کہ آپ بالکل اس ریاست سے، اس پبلک سے اب کس چیز کی دشمنی کر رہے ہیں آپ؟ اچھا پاپولر ہونا، پاپولر کون ہوتا ہے؟ میری کانسٹیٹوئنسی میں تو آپ پاپولر نہیں ہیں. میں نے آپ کو بدترین شکست دی ہے. وہ میرے کسی سیاسی مخالف پر کوئی ایک مقدمہ ثابت ہو جائے ڈیورنگ الیکشنز، آئی ول ریزائن. اس سے قبل بھی کبھی ہو جائے.
तो आई हैव डिफीटेड फेयर एंड स्क्वेयर देयर। क्या क्या मकबूलियत का झगड़ा और कैसा झगड़ा? सवाल एक है, सवाल सिर्फ एक है कि पाकिस्तान आपके इस रवैये का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। वो 10 मई की फौज जिसने अपने से कई गुना बड़ी फौज को शिकस्त दी, अपनी सुपीरियरिटी कायम की, फिजा में कायम की, ज़मीन पे कायम की, अपने स्किल के साथ कायम की, वो डिप्लोमेसी उस वक़्त पाकिस्तानी हुकूमत की और इस लड़ती हुई फ़ौज की जिसको दुनिया ने तस्लीम किया, जिसकी इंडोर्समेंट्स मिली ऑल अराउंड। वो राफेल गिरते मैंने देखे। मैं आज भी कहूँगा कि ये जंगें किसी चीज़ का हल नहीं है। देयर हैज़ टू बी अ मेथड टू मैडनेस। ये एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है ये जगह जहाँ हम बैठे हैं। अगर ये न्यूक्लियर के डेटरेंट्स आज ना होते तो शायद इन जंगों का तवातर इससे बहुत ज़्यादा होता। जहाँ मोदी की हिंदुत्व की सोच है वहाँ पर हिंदुस्तान आज एक बड़ी अगली गेम खेल रहा है। एंड आई विल क्लियरली से दैट कि वो कैसे हो सकता है कि जो असहाब आज उन्होंने हुकूमत में बैठे हैं या जो आज हिज़्ब मुखालिफ में भी हैं या जो लोग आज में स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। देखते रहिए बोल। अब ये जानिए केबल नेटवर्क इदारे कराची मीडिया और TMG ग्रुप के दरमियान कराची भर के केबल ऑपरेटर्स की फलाह बहबूद के लिए अहम मुआहदा तय पा गया है। मुआहदे पर दस्तखत कराची मीडिया के चीफ एग्जीक्यूटिव इमरान हैदर आबदी और TMG के चीफ एग्जीक्यूटिव इखलाक अहमद ने किए हैं। दोनों सरबराहान का कहना है कि शराकत दारी न सिर्फ केबल ऑपरेटर्स के मसाइल के हल में मावन साबित होगी बल्कि सर्विस के मयार और तकनीकी बेहतरी के नए दरवाजे भी खोलेगी। मुआहदे के तहत केबल ऑपरेटर्स को जदीद तकनीकी सहूलियात, तरबियती प्रोग्राम्स और सर्विस अपग्रेडेशन के लिए मुआवनत फराहम की जाएगी। दोनों इदारों ने इस अज़म का इज़हार किया कि कराची में केबल इंडस्ट्री को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मुश्तरका काविशें जारी रखी जाएंगी। लंदन में PSL की ऊंची उड़ान, गोरों के देश में मेला लूट लिया। तारीख में पहली बार तारीखी लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड में PSL का कामयाब तरीन रोड शो मुनक़िद हुआ। बड़ी तादाद में सरमायाकारों ने शिरकत की और 2 नई टीमें खरीदने में गहरी दिलचस्पी का इजहार भी किया। चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने PSL रोड शो की कामयाबी पर इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि PSL 11 की 2 टीमों की खरीदारी में सरमायाकारी की दिलचस्पी इंतहाई मुस्बत और खुशाइंद है। PSL को बड़ा इंटरनेशनल ब्रांड बनाने के लिए पुरज़्म है। बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट boldnews.com। देखते रहिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।